मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम है किंजा मकसूद। आप देख रहे हैं किंजा प्लस चैनल। अगर आपको मेरी वीडियो से बरकत मिलती है तो दूसरों के साथ शेयर किया करें और जरूर कमेंट किया करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। मर्द और औरत दोनों इक्वल हैं, लेकिन कुछ लोग और बाजुकात लोग, बहुत से लोग कहते हैं कि औरत जो है वो दूसरे दर्जे पर है और मर्द जो है वो पहले दर्जे पर है। और बाज लोग कहते हैं कि औरत को इसलिए प्रेफर नहीं किया जाता क्योंकि लोग ये रेफरेंस देते हैं कि औरत ने गुनाह किया। जी बिल्कुल, औरत ने गुनाह किया, लेकिन आए हम देखते हैं कि मर्द और औरत दोनों इक्वल हैं। पैदाइश की किताब उसका पहला बाब उसकी 26वीं 27वीं आयत में आपके सामने रीड करूंगी। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबी की मानद बनाएं। किसको बनाएं? इंसान को अपनी सूरत अपनी शबी पर बनाएं। 27वीं आयत में आपके सामने रीड करूंगी। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर व नारी उनको पैदा किया। यहां सिर्फ नर का जिक्र नहीं है, नारी का भी जिक्र है, औरत का भी जिक्र है। खुदावन ने मर्द और औरत को जब दोनों को अपनी शबी पर पैदा किया, दोनों को इक्वल रखा, तो फिर आप किस तरह से कह सकते हैं तो औरत जो है वो दूसरे दर्जे पर है और मर्द पहले पर है, और मर्द को ज्यादा दर्जा दिया जाना चाहिए। आपके सवाल पर आना चाहती हूं कि औरत ने गुनाह किया। जी बिल्कुल, औरत ने गुनाह किया। औरत का बनाने का मकसद क्या था खुदा का? जब खुदा औरत को बना रहा था, खुदा जानता था कि औरत ये गुनाह करेगी, गिरेगी। तो जब खुदा औरत को बना रहा था तो वो अपने बारे में सोच रहा था। खुदा को मालूम था कि हवा इस गुनाह में गिरेगी, ये गुनाह करेगी। जब हम पैदाइश की किताब उसका तीसरा बाब उसकी 15वीं आयत को हम पढ़ें तो लिखा है कि औरत की नस्ल ही तेरे सर को कुचलेगी, तो उसकी एड़ी पर काटेगा और वो तेरे सर को कुचलेगी। उसकी नस्ल कौन है? उसकी नस्ल उसकी उस औरत की ही नस्ल में से खुदावन ने यस्सु को भेजा। उस औरत की नस्ल में से ही खुदावन ने उस नजात दहिंदे को भेजा जिसने शैतान के सर को कुचला। अब औरत की नस्ल जो है वो ही शैतान के लिए खतरा पैदा करेगी, मुश्किल पैदा करेगी। तो शैतान ने क्या किया कि वो औरत के पीछे ही पड़ गया। उसने औरत को ही करप्ट करना शुरू कर दिया कि जो गिराए हुए फरिश्ते थे, उसने उन फरिश्तों से भी क्या करवाया कि जमीन पर जो औरतें थी उनके साथ शादी करवाई। और जब वो गिराए हुए फरिश्ते और जमीन की औरतें मिली तो जबार पैदा हुए। ऐसी नस्ल पैदा हुई जो लानती थी। ऐसे ऐसे जबार पैदा हुए जो खुदावन को पसंद नहीं थे। तो खुदावन ने क्या किया कि नूह को भेजकर वो सारी नस्ल को खत्म कर दिया। आज भी शैतान औरतों के पीछे क्यों पड़ा हुआ है? आप इस बात को सोचें, समझे कि आज भी लोग जो बातें करते हैं या शैतान जो बातें करता है वो किसके खिलाफ करता है और किसके पीछे पड़ा हुआ है? वो इस औरत के पीछे ही पड़ा हुआ है। और आपने देखा होगा कि आज भी औरतों को इतनी प्रॉब्लम्स होती हैं कंसीव करने में, बेबी पैदा करने में। बहुत सी उनको मुश्किलों का सामना करना पड़ता है क्योंकि
ابلیس یہ اسی لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے اور بہت سے ابورٹ بھی کرواتا ہے۔ وہ کیوں وہ عورتوں اور بچوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے؟ کیوں اس قدر اس کو ان سے نفرت ہے کہ وہ نہیں چاہتا کہ اس دنیا میں عورت پیدا ہو یا کوئی بھی بچہ پیدا ہو؟ وہ اس قدر نفرت کرتا ہے کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر بلیور یا ان بلیور کے گھر، جس کسی کے بھی گھر میں، چاہے وہ بلیور ہے یا ان بلیور ہے، اس کے گھر میں بچہ پیدا ہو رہا ہے تو وہ آگے چل کر ابلیس کی کنگڈم کے لیے ضرور خطرہ بنے گا۔ وہ بچہ یا وہ بچی خدا کا جب کام کرے گی تو ابلیس کی کنگڈم کو نقصان ہوگا۔ آپ نے بائبل میں بھی دیکھا ہوگا کہ جب بھی کبھی کوئی ایسا بچہ پیدا ہونے لگتا تھا کہ جو خدا کے بڑے مقصد کے لیے اس دنیا میں آنے والا ہو تو ابلیس نے بچوں کو قتل کروانا شروع کر دیا۔ جب موسیٰ کی دفعہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب موسیٰ پیدا ہونے والا تھا، موسیٰ کے زندگی میں خداوند کا ایک بڑا مقصد تھا، ایک بڑا کام تھا، تو ابلیس نے موسیٰ کے دور میں بھی کیا کیا کہ بادشاہ نے حکم جاری کر دیا کہ بچوں کو قتل کیا جائے۔ اور یسوع کے وقت بھی اسی طرح ہوا کہ جب یسوع کی پیدائش ہونے والی تھی تو ہیرودیس نے تب بھی بچوں کو قتل کروانا شروع کر دیا، لیکن ابلیس یسوع کو اس دنیا میں آنے سے روک نہ سکا۔ یسوع سپر نیچرل طریقے سے بھی اس دنیا میں آ سکتے تھے، لیکن جس عورت کو ابلیس نے گرایا تھا اسی عورت کو عزت دینے کے لیے، اسی عورت کو اٹھانے کے لیے خداوند مریم سے پیدا ہوا، یسوع مریم سے پیدا ہوا اور اس گری ہوئی عورت کو عزت دی، اٹھایا۔ ایک عورت کے پاس ہی یہ برکت ہے کہ وہ خداوند کے نبی اور سورما کو پیدا کر سکے، خداوند کی آرمی اور سولجرز کو پیدا کر سکے۔ یہ بلیسنگز صرف عورتوں کے پاس ہے۔ آج بھی انڈیا جیسی اور بھی بہت سی کنٹریز ہیں جہاں پر لڑکی کو پیدا نہیں کیا جاتا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سب نارمل ہے؟ یہ انسانی مائنڈ سیٹ ہے؟ نہیں، یہ انسانی مائنڈ سیٹ نہیں ہے، بلکہ یہ ابلیس کے پلانز ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی ایسا بچہ پیدا ہو جو خداوند کی مرضی کے مطابق، جو خداوند کا بڑا مقصد اس کی زندگی میں ہو۔ وہ نہیں چاہتا کہ خداوند کی آرمی بڑھے، خداوند کے بچے پیدا ہوں، اسی لیے وہ ایسی چیزیں کرواتا ہے اور کرتا ہے۔ خداوند نے عورت کو ڈیزائن ہی، شروع سے ڈیزائن ہی ایسا کیا ہے کہ جب وہ ایک بچے کو جنم دیتی ہے تو ماں کا اور بچے کا خون کبھی مکس نہیں ہوتا، میچ نہیں ہوتا۔ ہمیشہ بچے کا بلڈ ہے وہ اس کے باپ سے اس کے اندر آتا ہے، ماں کے ساتھ کبھی بھی اس کا بلڈ میچ نہیں ہوتا، چاہے وہ جس بھی بلڈ گروپ کا ہے۔ یہ بھی خداوند کی ایک پلاننگ تھی۔ خداوند کو پتا تھا کہ اس دنیا میں یسوع نے آنا ضرور ہے۔ کیسی حیران کن بات ہے کہ ایک بچہ 9 مہینے ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، ماں کے پیٹ سے ہی ہر ایک چیز ریسیو کرتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، لیکن ان کا آپس میں دونوں کا کبھی بھی بلڈ میچ نہیں ہوتا۔ یہ ایک گہرا بھید ہے۔ خداوند نے جب یسوع کو پیدا کیا تو اس نے مرد کا ملاپ نہیں ہونے دیا، کیونکہ بلڈ لائن سے ہی گناہ ٹرانسفر ہوتا ہے۔ مریم سے جب یسوع پیدا ہوئے تو یسوع میں خدا کا خون تھا، لہو تھا، اور وہ لہو پاک تھا۔ اگر مرد اور عورت کا، یوسف اور مریم کا ملاپ ہو جاتا تو پھر وہ خون پاک نہیں تھا اور قربانی بے فائدہ جاتی، اور جو قربانی خداوند یسوع نے ہمارے لیے دی ہے اس کا کچھ فائدہ نہ ہوتا۔ لیکن یسوع جو کہ پاک خدا ہے، بے برا ہے، اس کا لہو پاک ہے اور اس کے لہو سے ہی مریم بھی بچائی گئی۔ یسوع جب اس دنیا میں پیدا ہوا تو ابلیس کے منہ پر
یہ بڑا تماچا تھا کہ یسوع اس دنیا میں پیدا ہوا اور اس کے پاک لہو نے ہی اس پوری دنیا کو بچا لیا۔ تو اس لیے خداوند کا یہ مقصد تھا عورت کو بنانے کا، عورت کو پیدا کرنے کا۔ خداوند نے جب اس کو عزت دی ہے تو آپ اس کو کس طرح سے دوسرے درجے پر رکھ سکتے ہیں یا اسے عزت نہیں دے سکتے؟ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔